आजाद वर्ल्ड इंडिया आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं आदिल खान आजाद। इसराइल ने आखिरकार मान लिया है कि अब वो हमास को खत्म नहीं कर पाएगा। बिल्कुल सच कह रहा हूं। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि अमेरिका ने इसराइल से अपना मुंह मोड़ लिया है। हर खबर में उंगली करने वाले दानिश्वर लोग इस खबर पर भी उंगली उठाने से पहले दुनिया के सबसे मशहूर अंग्रेजी अखबारों में शुमार द टेलीग्राफ की इस हेडलाइन को पहले देख ले, ताकि मेरी खबर को तस्दीक हो जाए। हेडलाइन क्या कह रही है? Israel admits it may not be able to destroy Hamas. Now US has turned its back. इसराइल ने माना कि वो हमास को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाएगा, खत्म नहीं कर पाएगा, और अब तो अमेरिका ने भी अपनी पीठ उसे दिखा दी है। अपनी रूह की तस्कीन के लिए अब वो लोग एक और हेडलाइन देख लें जो हर बात पे उंगली उठाते ना। ये अंग्रेजी वेबसाइट है पैलेस्टाइन क्रॉनिकल। नाम से समझ आ गया कहां की है ये, पैलेस्टाइन की। पैलेस्टाइन क्रॉनिकल की हेडलाइन है जिसमें लिखा है, इट मे बी इम्पॉसिबल टू डिस्ट्रॉय हमास, इजरायली इंटेलिजेंस सोर्सेस। यानी इजरायली इंटेलिजेंस सर्विसेज से जुड़े लोग या उनसे जुड़ी हुई सोर्स जो हैं वो ये मानने लगे हैं कि 6 महीने तक गजा के लोगों पर जुल्म करने के बाद भी इजराइल हमास को कभी कभी खत्म नहीं कर पाएगा। यानी वो कितनी जंग लड़ ले, एलिमिनेट नहीं कर पाएगा हमास को। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो टेलीग्राफ में आई है, इजरायली खुफिया अधिकारियों ने यह कबूल किया है कि गजा में 6 महीने की लड़ाई के बावजूद इजराइल हमास को खत्म करने की कुव्वत से कोसों दूर है। यह ऐसा ख्वाब है जिसका मुकद्दर चकनाचूर है। इजरायली खुफिया एजेंसी के सोर्सेज ने वार्निंग दी है कि गजा में उनका मेन मोटिव नाकाम हो चुका है क्योंकि इंटरनेशनल सपोर्ट इजराइल के खिलाफ हो गया है। यानी अब वो आगे जाकर और ज्यादा कार्रवाइयां नहीं कर सकते हैं। आपने देखा होगा हम लोग की इंडस्ट्री में कुछ कमी आई, इंटेंसिटी में। खैर, इजराइल का मानना है कि उसने सेंट्रल और नॉर्थ गजा में हमास की मेन कमांड और कंट्रोल यूनिट को बर्बाद कर दिया है। लेकिन हमास के गुरिल्ला लड़ाके अब भी इन इलाकों में इजराइल का मुकाबला कर रहे हैं और उसे बड़ा नुकसान भी पहुंचा रहे हैं। कभी वो टैंक्स उड़ा देते हैं, कभी आर्मर्ड व्हीकल उड़ा देते हैं, तो कभी उसके फौजियों को ही उड़ा देते हैं। इजरायली खुफिया डिपार्टमेंट से जुड़े सोर्सेज ने द टेलीग्राफ अखबार को बताया कि हमास की 24 बटालियनों में से 4 बटालियन राफा में मौजूद हैं और अभी तक पूरी तरह से अछूती हैं। यानी इजराइल उनके साथ अभी तक कोई कॉम्बैट नहीं कर पाया, इजराइल उन तक पहुंच ही नहीं पाया है। इसीलिए इजराइल राफा पर हमला करने की तैयारी कर रहा है। इजराइल का यह मानना है कि राफा में हमास की बाकी बटालियंस को ढूंढने और खत्म करने में बहुत वक्त लग सकता है। और अब तो अमेरिका ने भी दुनिया भर में हो रही थू थू के चलते इजराइल से मुंह मोड़ लिया है। लेकिन दोस्तों, जब इजराइल को महसूस हो ही चुका है, उसकी इंटेलिजेंस को महसूस, चाहे शिनबेट हो चाहे फिर मुसाद हो, अगर उन्हें महसूस हो चुका है कि वह हमास को हरा नहीं सकता, तो फिर राफा पर हमले का प्लान क्यों बना रहा है? दरअसल कहा यह जा रहा है कुछ दानिश्वरों की, जो असली दानिश्वर हैं, उनकी तरफ से, कि इजराइल का मकसद यह है कि उसके हमले से बहुत से लोग बचकर इजिप्ट की तरफ सरहद पार करके चले जाएंगे, फिलिस्तीनी, और जिंदगी भर एक रिफ्यूजी की तरह जिंदगी बिताएंगे। ऐसा करने से गाजा के बहुत से इलाके हमेशा के लिए खाली हो जाएंगे, जब लोग ही चले जाएंगे, और इजरायली फौज उन खाली इलाकों में अपना बेस बनाकर मौजूद रह सकेगी और कोशिश करेगी कि कुछ सालों में ही सही हमास से पूरी तरह से निजात पा सके। अगर वो फिलिस्तीनी लोग रफा से इजिप्ट नहीं गए तो इंटरनेशनल प्रेशर में इजराइल को उन्हें उनके घरों तक लौटने देने पर मजबूर होना पड़ेगा, क्योंकि ये एक कड़वा सच है कि कोई भी जंग जिंदगी भर नहीं चल सकती, कि हर जंग को या हर कॉन्फ्लिक्ट को या हर संघर्ष को खत्म होना होता है। और आप लोगों की जहां तक याददाश्त तेज होगी, आप लोगों ने पढ़ा होगा इतिहास, तो हर जंग मैदाने जंग पर खत्म नहीं होती, बल्कि मेज पर होती है। मेज पर होती है जंग, और कई शर्तों के साथ खत्म होती है। और जब हमास के साथ इजराइल की यह कॉन्फ्लिक्ट खत्म होगा तो यह शर्त क्या होगी कि हर गजा के बंदे को उसके घर तक जाने की पूरी इजाजत हो, एक्सेस हो, और कोई हमला होना तो नहीं चाहिए। तो रफा से अगर खदेड़ दिया तो आना मुश्किल हो जाएगा, बाड़ेबंदी हो जाएगी। लेकिन अगर गजा में रह गए तो वो अपने घरों को जाएंगे।
تو موٹیو یہ رفح پر حملے کا ہو سکتا ہے. ابھی ذرا اور آگے بڑھتے ہیں, کچھ اور چیزیں رہ گئی. تو ایک وہ کہانی تھی جو میں نے آپ کو بتا دی. ادھر دا ٹیلی گراف کے سورسز نے بھی انٹرنیشنل پریشر کو ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل پر سمجھوتا کرنے کے لیے دباؤ بڑھتا جا رہا ہے. اس کے علاوہ رپورٹ کے مطابق یہ بھی مانا جا رہا ہے کہ حماس کی کچھ انڈر گراؤنڈ ویپن پروڈکشن فیسلٹیز برقرار رہیں گی. اسرائیل ان پر کچھ کر نہیں پائے گا, اکھاڑ نہیں پائے گا وہاں پر جا کر, مطلب پائپ وغیرہ اکھاڑ لے یا کنکریٹ وغیرہ جو بھی ہے. اسی لیے اسرائیل کا یہ ماننا ہے کہ حماس کو ختم کرنے کا اس کا سب سے اچھا موقع رافہ میں گراؤنڈ آپریشن شروع کرنا ہوگا, انٹری کرنا ہوگا. ادھر امریکہ رافہ میں اسرائیلی آرمی کے جانے کا سمرتھن نہیں کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کو ہوا اپنی طرف موڑنے کے لیے کوئی ڈرامیٹک یا سخت فیصلہ کرنا ہوگا. اب ایک بڑا آپٹیمسٹک سا سوال ہے, کیا اسرائیل رفح میں گھسنے کے لیے اپنے اوپر خود ایک بڑا حملہ کروائے گا پھر سے 7 اکتوبر جیسا, یا اس سے بڑا یا اس سے چھوٹا, تاکہ غزہ میں وہ اپنے مشن کو جائز ٹھہرانے کے لیے گھس سکے؟ اس کا جواب تو وقت دے گا. لیکن فی الحال اسرائیل کا یہ ماننا کہ وہ حماس کو ختم نہیں کر سکتا, یہ قبول نامہ اپنے آپ میں اسرائیل کی ایک بڑی ہار ہے. اور یہ ہار ان کی بھی ہے جو اسرائیل کو فوجی اعتبار سے اپنا خدا, اپنا پاپا منائے گھومتے تھے یا گھومتے ہیں. ہو سکتا ہے ایسے کچھ لوگوں سے آپ بھی ملے ہوں. آئیے اب کچھ اور خبریں دیکھ لیتے ہیں. دیکھنا بہت ضروری ہے, آپ لوگوں نے پڑھنا چھوڑ دیا اس لیے میں نے سنانا شروع کیا ہے. آج یو این میں پھر سے اسرائیل کی ہیومن رائٹس کی اور غزہ کی بات ہوئی. یہ جو چشمہ لگائے محترمہ ہیں, بڑی خوبصورت سی, کافی پیسہ اور سیلری ہوگی, خوبصورتی اسی سے آ جاتی ہے, ورنہ فلسطین والے کم خوبصورت ہیں. یہ یو این ہیومن رائٹس ایکسپرٹ ہیں فرانسیسکا البانیز. انہوں نے کہا ہے کہ بہت ہی گراؤنڈ لیول کے ثبوت ہیں اس معاملے میں کہ اسرائیل جو کچھ غزہ میں کر رہا ہے اس کے لیے اسے وار کرمنل ٹھہرایا جا سکے. وہاں پر جینوسائیڈل کرائم ہو رہے ہیں, اور یہ سب کچھ ثابت کرنے کے لیے دستاویز کے طور پر ہاتھوں میں بہت کچھ ہے. UNRWA کے ایک ٹرک کے ساتھ کچھ نیوز نیٹ ورک نے جو خبر شیئر کی ہے اسے سمجھے وہ بڑی سنجیدہ ہے اور فکر پیدا کرنے والی ہے. کچھ نیوز نیٹ ورک نے لکھا ہے کہ یو این پیلسٹائن ریفیوجی ایجنسی UNRWA نے یہ مانا ہے کہ وقت تیزی سے مٹھی سے نکل رہا ہے اور بھکمری تیزی سے غزہ کی طرف بڑھ رہی ہے. خاص طور سے نارتھ غزہ کے علاقوں میں حالات بہت خراب ہیں, جہاں لوگوں کے پاس کھانے پینے کا سامان نہیں ہے. جو ایڈ ہوا سے برسائی جا رہی ہے وہ اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر بھی نہیں ہے. آدھے سے زیادہ ایڈ یا تو خراب ہے یا سمندر میں گر کر خراب ہو جاتی ہے, جسے پانے کی حسرت میں لوگ اپنی جان گنوا دیتے ہیں. اگر ایڈ نہیں پہنچتی ہے نارتھ غزہ میں تو حالات بھینکر ہو جائیں گے. اور یہاں تک کہتا ہے UNRWA کہ فوڈ کانوائز کو, یعنی جو کھانا اور راشن لے جا رہے ٹرکس ہیں, انہیں نارتھ اسرائیل میں گھسنے سے روکا جا رہا ہے, وہاں تک پہنچنے سے روکا جا رہا ہے. جو رافہ کے راستے ساؤتھ غزہ میں گھستے بھی ہیں, سینٹرل غزہ تک آتے ہیں, انہیں نارتھ کی طرف موو ہونے سے روکا جا رہا ہے, کیونکہ وہاں پر اسرائیلی پہرا ایسا ہے کہ وہ نارتھ کے علاقے کے ساتھ کچھ کرنا چاہ رہے ہیں. اس منصوبے کے تحت انہوں نے پورا ٹرانسپورٹیشن بند کر رکھا ہے. اور UNRW کہتا ہے کہ ریسٹرکشنز مسٹ بی لفٹڈ, یعنی جو پابندیاں لگی ہیں انہیں ختم کرنا ہوگا, ورنہ نارتھ غزہ میں لوگ ختم ہو جائیں گے. اب ایک تصویر, اسرائیلی فوجی ہیں, ٹینک ہے اور 2 فلسطینی ہیں. یہ فلسطینیوں کو ان کے ہاتھوں سے باندھ کر, ٹینک سے باندھ کر اپنے ٹینک کو چلا رہے ہیں, تاکہ ان کے اوپر القسام بریگیڈ یا القدس بریگیڈ کا کوئی لڑاکا راکٹ مار کر ان کے ٹینک کو تباہ نہ کر دے. یہ بزدل لوگ ہیومن شیلڈ کی طرح عام مظلوم فلسطینیوں کو استعمال کر رہے ہیں. یہ بزدلی نہیں تو کیا ہے, یہ بہادری میں تو کاؤنٹ ہو نہیں سکتا. شوریہ پراکرم بہادری یہی تو فوجیوں کی شان, آن بان اور پہچان ہوتی ہے. لیکن جو لوگ دوسروں کا سہارا لیتے ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے, وہ سوائے بزدلوں کے کچھ اور نہیں ہوتے. کچھ نیوز نیٹ ورک نے لکھا, اسرائیلی سولجرز ہیو پوسٹڈ دس پکچر آن سوشل میڈیا دیٹ شوز them openly taking Gazans as human shields to protect their tanks. میں اس پہ اور کیا کہوں,
جو کہنا ہے آپ کہیے، اور جو رپورٹ پیش کی اس پر آپ بتائیے کہ کیسے لگی، کیونکہ ہم بڑی ریسرچ کرتے ہیں، بہت سے آرٹیکلز پڑھتے ہیں آپ کے لیے، تب ایک رپورٹ تیار کر پاتے ہیں۔ یہ کیو آر کوڈ صرف آزاد بول انڈیا کو سپورٹ کرنے کے لیے ہے۔ غزہ کو سپورٹ کرنے کا جیسے ہی کوئی راستہ بنتا ہے، ہم آپ کو ڈائریکٹ لنک بھیجیں گے وہاں کے لوگوں کے، تاکہ آپ وہاں پر سپورٹ کر سکیں، یا کسی ایجنسی کے یا بھارت سرکار کے تھرو، کسی بھی تھرو۔ آزاد بول انڈیا دیکھتے رہیے، اجازت دیجیے، شکریہ۔